بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حروف شبا مستعليا یہ تین ہیں، الف لام را، اور یہ وہ حروف ہیں جو موٹا ہونے میں بعض اوقات حروف مستعلیا کے مشابہ ہوتے ہیں، یعنی someone can be doubtful whether they are heavy or normal letters. حروف شبہ مستعلیہ، تو اس کے لیے سیکھنا ضروری ہے کہ کس صورت میں یہ موٹے پڑھے جائیں گے، کس صورت میں کیا کنڈیشن ہے کہ نارمل پڑھے جائیں. حروف شبہ مستعلیہ الف لام را، تو سب سے پہلے اس میں سے الف کو ڈسکس کر لیتے ہیں. الف کی تفخیم و ترقیق. تفخیم کیا ہوتا ہے؟ موٹا ہونا، ہیوی ہونا، پر ہونا. ترقیق باریک ادائیگی. تو الف اپنے ما قبل کے تابع ہوتا ہے. اٹ از سپروائزڈ بائی دا لیٹر کم بیفور اٹ. تو الف اپنے ما قبل کے تابع ہوتا ہے. اگر ما قبل حرف موٹا ہو، اف اٹس ہیوی، تو الف بھی موٹا پڑھا جائے گا. اور اگر ما قبل حرف باریک ہو تو الف بھی باریک پڑھا جائے گا. یعنی آپ نے دیکھنا ہے الف سے پہلے جو لیٹر آ رہا ہے وہ موٹا ہے یا باریک، کیونکہ الف تو اس کے انڈر ہوتا ہے نا. تو الف کی مثالیں آگے ہمیں ملیں گی. موٹے الف کی مثال دیکھیے. موٹے الف کی مثال قاف کے بعد الف ہے، تو قاف موٹا ہے نا. اسی طرح تو کے بعد الف ہے، تو موٹا ہے. تو یہ سارے موٹے الف ہیں. یہ مثال پڑھ کے دیکھتے ہیں. قول طوب طول خوب. اب دیکھتے ہیں باریک الف کی مثال. ایگزامپل آف نارمل الف. مالکی تاب کتاب. تو آپ نے ڈفرینس فیل کیا. تنبیہ وارننگ، الف مفخمیہ کو اتنا موٹا نہ کیا جائے کہ واو پیدا ہو جائے. یعنی الف مفخمہ جو ہے اس کو اتنا موٹا نہیں کرنا کہ اس میں واو کی ساؤنڈ پیدا ہو جائے. جیسے دیکھیے کال، اگر میں اس کو موٹا کروں، اتنا موٹا کروں کال، تو کیا لگتا ہے واو ڈل گیا نا. اس کو ایسا نہیں پڑھنا کال. تو ایسے ہی الف مرققہ کو اتنا باریک نہ کیا جائے کہ اس میں امالہ یعنی جھکاؤ پیدا ہو جائے. امالہ کیا ہوتا ہے، جھکاؤ کیا ہوتا ہے؟ یعنی نارملی ہم پڑھتے ہیں مالکی، اور امالہ یا جھکاؤ کریں تو پڑھتے ہیں مالکی. تو اس طرح جھکاؤ نہیں کریٹ کرنا چاہیے. تو یہ موٹے اور باریک الف کی مثالیں، اور تنبیہ پڑھ لیا، اور الف کے بارے میں پتہ چل گیا کہ اپنے ما قبل کے تابع ہوتا ہے. تو یہاں پہ ہمیں سوالات نظر آ رہے ہیں حروف کی تفخیم و ترقیق کے قواعد. تفخیم کا لغوی و اصطلاحی معنی بتائیے اور حروف مفخم کی تعریف کریں. ترقیق کا لغوی و اصطلاحی معنی کیا ہے؟ حروف مرقق کی تعریف کریں. اسی طرح سے اینڈ تک کوسچنز ہیں. تو ہم نے الف کا پڑھ لیا قانون. نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ ہم لام کی تفخیم و ترقیق کے قواعد پڑھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.